humble servant of you, the people. I place the remaining years of my life in your hands. It will forever remain an indelible blight on human history that the apartheid crime ever occurred. It will forever remain an accusation and a challenge to all men and women of conscience that it took as long as it has before all of us stood up to say enough is enough. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं रास्ता न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सीआर शमसी। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूं जो इससे पहले आपने ना सुनी ना महसूस की होगी। वो कहानी है नेल्सन मंडेला की, जिसने अपनी कौम की आज़ादी के लिए अपनी ज़िंदगी के 27 बरस सलाखों के पीछे एक बंद कमरे में कैद-ए-तन्हाई में गुजारे। किस लिए? आज़ादी के लिए, जमहूरियत के लिए, हकूक़ के लिए, काले और गोरे का फ़र्क ख़त्म करने के लिए। नेल्सन मंडेला का नाम आपने यकीनन सुना है, लेकिन जिस कहानी का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो मैं इस प्रोग्राम में आगे चलकर सुनाऊंगा, और वो कहानी आपको ये बावर कराएगी, ये महसूस कराएगी कि जमहूरियत की कीमत क्या होती है, आज़ादी की कीमत क्या होती है। उस पे शायद आंसू तो पत्थर हो चुके हैं, पता नहीं उस पे आपका क्या असर होगा, इस पे मैं बात नहीं कर सकता। ये कहानी सुनने के बाद ही आपने खुद फैसला करना है। लेकिन पहले हम चलते हैं। जनाब मुशाहिद हुसैन सैयद सेनेटर हैं, सहाफ़ी हैं, दानश्वर हैं और जमहूरियत के लिए वो एक मुस्बत सोच रखते हैं। वो नेल्सन मंडेला जब पाकिस्तान आए थे तो वो वज़ीर मेहमानदारी थे। इस हवाले से उनकी यादें हैं, और आज मंडेला डे पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, जिसका फ़ैसला यूनाइटेड नेशन ने किया है। जाहिर है कि ये बहुत अहम इवेंट है पूरी दुनिया के आज़ादी पसंदों के लिए, जद्दोजहद पर यकीन रखने वालों के लिए। मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, आज अपनी बात कम करूंगा और नेल्सन मंडेला के बारे में जो कुछ महसूसात हैं वो आपके सामने लाए जाएंगे। बहुत शुक्रिया सेनेटर से मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आपने आज इस अहम दिन के हवाले से वक्त दिया, और यकीनन आपसे बहुत यादगार मुलाकात है नेल्सन मंडेला की, और उन्होंने अपनी किताब भी आपको तोहफे के तौर पर दी थी। कैसी महसूसात हैं? क्या आज इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे कि आज की दुनिया को नेल्सन मंडेला के फ़लसफ़े की कितनी ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रास्ता टीवी और सीआर शमसी साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि वो एक इतनी अजीम हस्ती, एक तारीख़ साज़ हस्ती नेल्सन मंडेला साहब का मंडेला डे मना रहे हैं और उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। मुझे शर्फ हासिल हुआ जब मैं वज़ीर इत्तलात था कि मंडेला साहब के साथ मैंने 3 दिन गुजारे जब वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे मई 1999, और उस दौरान मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई। मैं उनको टेक्सला लेके गया, मैं उनको बूरबन लेके गया, और मैं उनका वज़ीर मेहमानदारी था, और उन्होंने मुझे किताब भी पेश की, और वो किताब है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, जो उनकी सवाने उम्री है और बड़ी ज़बरदस्त किताब है। और उस किताब में उन्होंने डेडिकेट किया मुझे, आप देख लेंगे, टू मुशाहिद बेस्ट विशेस टू अ वंडरफुल जेंटलमैन, और 4 मई 1999 को उन्होंने ये साइटेशन लिखी और सिग्नेचर भी दिया। उनकी अज़मत का ये देख लें कि 27 साल वो कैद में रहे, और कैद नाहक थी, क्योंकि वो सिर्फ अपने मुल्क को आज़ादी दिलाना चाहते थे। लेकिन जब वो रिहा हुए, उनमें दिल में कोई बुग़्ज़ नहीं था, उनके दिल में कोई रंजिश नहीं थी, और उनकी सबसे बड़ी बात थी कि एक तो उन्होंने कभी गिव अप नहीं किया, हिम्मत नहीं हारी। जी, बहुत शुक्रिया सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद,
آپ نے راستہ نیوز کو وقت دیا اور اب ہم بلا تاخیر چلتے ہیں ساؤتھ افریقہ، جہاں سے نیلسن منڈیلا کے بہت قریبی ساتھی، ان کے جدوجہد کے قافلے کے ایک بہت اہم رکن اور ان کی حکومت کے پہلے وزیر جیل خانہ جات جناب کھلو رادیبے، جنہوں نے ساؤتھ افریقہ سے خاص طور پر راستہ ٹی وی کے لیے اپنا پیغام بھیجا ہے۔ آئیے سنتے ہیں کھلو رادیبے کیا کہتے ہیں۔ I greet you, the people of Pakistan. My name is Kulu Khadebe. I was in Robben Island for 10 years. That's where I met His Excellency Dr. Nelson Mandela. In Robben Island, when I first met Dr. Nelson Mandela, he made sure that he teaches me the following. One, he taught me that if you want to be a great leader in the world, you need to equip yourself with education. He taught me that education was the key to everything. He said education is something that nobody can take it away from you. They can take everything, but they cannot take knowledge from you. He went on to tell me that I need to equip myself with the world politics and the world histories so that I'm able to understand the type of systems of the world. The second thing he taught me, it is about peacefulness. Dr. Nelson Mandela was a peaceful person. He was a peaceful, loving person. I want to repeat. He taught me that if you want to be a great leader, you need to find peace within yourself. If you are not peaceful, you cannot liberate your people. You cannot free the human mankind. As we are celebrating his birthday on the 18th of July, I would like us to remember him as a great leader, as a world icon, as a man of peace, who made sure that South Africa does not engage into violence, but it becomes a peaceful transition. I thank you. تھینک یو مسٹر کھلو ربیدے۔ اور ناظرین، آج کھلو ربیدے کی جس کہانی کا میں نے ذکر کیا ہے، جب جناب کھلو ربیدے کچھ عرصہ پہلے ایفرو ایشین سینٹر پاکستان چیپٹر کے صدر شاید بڑائچ کی دعوت پر پاکستان آئے تھے، تو ان سے میری ملاقات ہوئی تھی اور انہوں نے وہ کہانی سنائی ہے اور میرے پاس وہ محفوظ ہے۔ میں نے اس وقت شائع بھی کی تھی، لیکن آج وہ کہانی انہی کی زبانی، ظاہر ہے کہ اس طرح میں بیان نہیں کر سکتا، وہ میں نے اپنے اخبار میں شائع کی تھی، میں آج وہ پڑھ کے سناتا ہوں اور آپ سے درخواست ہے کہ اس کہانی کے ختم ہونے تک میرے ساتھ رہیے گا۔ میں بیڑیوں میں جکڑا جیلر کے کمرے کی صفائی میں مصروف تھا کہ جیلر کا اردلی پانی کا گلاس لیے داخل ہوا۔ گلاس ٹیبل پر رکھ کر اردلی تو دفتر سے باہر نکل گیا۔ صفائی کرتے کرتے میری اچھتی سی نگاہ صاف شفاف چمکتے پانی کے گلاس پر پڑی تو جیسے نگاہیں گلاس سے مقناطیس کی طرح چمٹ کر رہ گئی۔ جیل میں گزرے دن رات کی بھیانک اذیتیں تو زندگی کا حصہ تھیں، جن پر نہ درد ہوتا تھا نہ آہ نکلتی تھی، لیکن صاف پانی کا ایک گھونٹ زندگی کی حسرت بن چکا تھا۔ گلا سڑا کھانا تو تھا ہی، مگر گدلا بدبودار پانی قیدیوں کو سزا کے طور پر پلایا جاتا تھا۔ نگاہیں صاف چمکتے پانی میں جیسے پیوست ہو کر رہ گئیں۔ بھول گیا کہ کہاں ہوں، کانچ سمندر کی طرح پھیل گیا، یہ سارا پانی میرا ہے۔ کہ اچانک پسلیوں پر پڑنے والی فوجی بوٹ کی زوردار کک سے میری چیخ نکل گئی اور پھر جیلر کی ننگی گالیاں ٹھوکریں۔ تم نے پانی کی طرف دیکھا کیوں؟
یہ صاف پانی تمہاری قسمت نہیں، تم نے میرے گلاس کی طرف دیکھا، میں تمہاری آنکھیں پھوڑ دوں گا۔ غصے اور جھنجھلاہٹ سے جیلر کے منہ سے جاگ بہنے لگی۔ لہولہان کرنے کے بعد بھی جب اس کا جینا بھرا تو سپاہیوں کو بلا کر مجھے قطار در قطار کنویں کے پاس لے جایا گیا، پھر ایک کنویں میں پھینک کر لکڑی کا ایک تختہ بچھایا گیا جس میں سے صرف میری گردن اور سر باہر تھا۔ نیم بے ہوشی کی حالت میں مجھے اپنے کانوں کے پاس بفرے جیلر کے بھاری بوٹوں کی دھمک اور مغلظات کی بازگشت، تم نے صاف پانی پینا ہے، تم نے صاف پانی پینا ہے، بلاتا ہوں تمہیں۔ اور پھر ظالم بے رحم جیلر نے دائرے میں چکر لگاتے ہوئے مجھ پر پیشاب کرنا شروع کر دیا۔ بے بسی بیچارگی کے یہ لمحے صدیوں پر محیط تھے۔ حواس اس ذلت کو زیادہ دیر برداشت نہ کر سکے، بے ہوشی نے مجھے مزید اذیت سے بچا لیا۔ میرا جرم صرف اتنا تھا کہ میں افریقن نیشنل کانگریس ANS جیسی تحریک کا حصہ تھا جس کا مقصد ملک میں آزادی، جمہوریت اور انسانوں کو مساوی حقوق دلانا تھا۔ لیکن سب سے بڑا جرم میرا کالا ہونا تھا۔ سیاہ فہمی جرم ٹھہری۔ مجھ جیسے نہ جانے کتنے ہزاروں لاکھوں اس جرم کی سزا کاٹ رہے تھے، کتنے پھانسیوں پر جھول گئے، کتنے تاریک راہوں میں مارے گئے، گمنامی میں کتنے مرے معلوم نہیں۔ میرا جرم اس لیے بھی بڑا تھا کہ میرا شمار اپنے قائد کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا تھا۔ جی ہاں، ہمارا لیڈر، ہمارا قائد نیلسن منڈیلا کی قید تنہائی کے 27 برس پورے کر رہا تھا۔ انسانی حقوق، جمہوریت اور دنیا میں دانش کے دعوے دار قابض حکمرانوں کا جبر انتہاؤں پر تھا، تو ہماری برداشت بھی ناقابل شکست تھی، جس کے سامنے بالآخر جبر سرنگو ہوا۔ سیاہ رات ختم ہوئی، نیلسن منڈیلا رہا ہوئے، ایک نئی دنیا تھی، ایک نیا منظر تھا۔ برسوں سے محکوم کالے نہ صرف آزاد بلکہ اپنی دھرتی کے حکمران بننے جا رہے تھے۔ ظالم تھر تھر کانپ رہے تھے۔ اب کیا ہوگا؟ ہمارے ساتھ یہ کالے کیا کریں گے؟ پھر سوچتے، ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم کیا کرتے رہے؟ ہم تو ان کی زندگی کے ایک ایک اذیت ناک لمحے کی قیمت نہیں چکا سکتے۔ یہ ہمیں خون خوار بھیڑیوں کے سامنے ڈال دیں گے، ہمیں دہکتے پانیوں میں ڈال دیں، پھر بھی یہ سزا کم ہوگی۔ لیکن دنیا حیران رہ گئی۔ صدارتی حلف اٹھانے سے پہلے نیلسن منڈیلا نے اپنی قوم سے خطاب کرتے ہوئے اعلان کیا، آؤ معاف کریں، بھول جائیں، آؤ معاف کریں، بھول جائیں، وعدہ کرو تم معاف کرو گے، بھول جاؤ گے۔ کیا یہ اتنا آسان تھا؟ برسوں پر محیط سیاہ رات بھلائی جا سکتی تھی؟ مگر منڈیلا کا حکم تھا، معاف کرو، بھول جاؤ۔ حالات کا جبر دیکھیے کہ نئی حکومت میں مجھے وزارت جیل خانہ جات کا قلمدان سونپا جانا تھا۔ حلف وفاداری کی تقریب میں محض ایک رات حائل تھی۔ جس جیل میں میں نے زندگی کے بدترین دن گزارے تھے وہ جوہانسبرگ سے 11-12 گھنٹوں کی مسافت پر تھی۔ حلف سے پہلے وہاں جانا اٹل تھا۔ وہ لمحہ بڑا عجیب تھا جب میں نے جیلر کو مخاطب کر کے کہا، میں نے تمہیں معاف کیا، بھول بھی جاؤں گا۔ اس چہرے پر خوف، ندامت، حیرت، بے یقینی کے عکس جیسے ٹھہر سے گئے۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر کہہ نہیں پا رہا تھا۔ نہیں، تم کچھ نہ کہو، نہیں،
तुम कुछ ना कहो, यकीन रखो मैंने तुम्हें माफ किया, यही जमहूरियत की कीमत है। खिलू बरीदे ये कहते हुए खामोश हुए। यादों ने उनकी आंखों में पानी भर आया था। कहानी खत्म हुई तो गहरा सन्नाटा था। कहने लगे, ये तो महज एक कहानी है। नेल्सन मंडेला ने इससे भी ज्यादा इस तरह की अजियतनाक कहानियों का सामना किया है। स्याफाम लोगों ने इससे ज्यादा भी अजियत की जिंदगी गुजारी है, लेकिन हमने ये सब कुछ माफ कर दिया जमहूरियत के लिए, शहरी आजादियों के लिए और इंसानी आजादी के लिए। दोस्तों, आपने खिलू रादीबे की कहानी सुनी, जो नेल्सन मंडेला का साथी था। और आज नेल्सन मंडेला का दिन मनाया जा रहा है यूनाइटेड नेशन के जेर तमाम पूरी दुनिया में। क्या आज के हुक्मरान, चाहे वो हमारे हुक्मरान हो, दुनिया के हुक्मरान हो, क्या नेल्सन मंडेला ने जिस मकसद के लिए एक तवील जद्दोजहद की, एक स्याह रात को अबूर किया, क्या आज की दुनिया को नेल्सन मंडेला के फलसफे की पहले से कहीं ज़्यादा ज़रूरत नहीं? और ख़ास तौर पर हम अपने सियासतदानों से भी सवाल करते हैं कि वो जमहूरियत का नाम तो लेते हैं, क्या जमहूरियत की कीमत भी जानते हैं? आपका बहुत शुक्रिया, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। इस कहानी के बाद नो आर्गुमेंट, नो स्टेटमेंट, but who believes freedom of expression, democracy, equality, human rights, they believe on Nelson Mandela philosophy. Let us enjoy Mandela Day.